बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही ख़ास ईद की स्पेशल डिश लेके आई हूँ, कलेजी। तो ये मैंने आधा किलो कलेजी ली है। इसको मैंने धो के अच्छी तरह से और टुकड़ों में काट लिया है। अभी मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स बताती हूँ। तो यहाँ पे लिया हमने 2 दरमियानी साइज़ की प्याज, 1 टमाटर, 6 से 7 हरी मिर्चें और थोड़ा सा लहसुन है। आपने मर्जी के मुताबिक जितना आपने मसाला ज़्यादा रखना हो उतने मसाले आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। उसके साथ साथ ये है सुरख मिर्च, ये तकरीबन 1.5 चम्मच ली है मैंने। हल्दी पाउडर आधा चम्मच, ये कुटा हुआ सफ़ेद ज़ीरा है ये 1 चम्मच, और 1 ही चम्मच हमने कुटा हुआ खुश्क धनिया ले लिया है। तो ये मसाला जात हमारे बिल्कुल आपके सामने। आप सोच रहे होंगे कि इसमें नमक नहीं है, तो नमक हम बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, और यही हमारी गलती होती है कि हम स्टार्टिंग में नमक डाल देते हैं मसालों के साथ, तो इसलिए हमारी कलेजी हार्ड हो जाती है। अगर सॉफ्ट कलेजी बनानी है आपने, तो नमक बिल्कुल जब सारा खाना तैयार हो जाए तब आप इसमें नमक डालें, हस्बे ज़रूरत, हस्बे जायका। तो अभी सबसे पहले हम प्याज और लहसुन को पीस लेंगे, इसका पेस्ट बना लेंगे, और बाकी का मसाला जो जैसे जैसे हम डालेंगे वो मैं आपको साथ साथ बताऊंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कढ़ाई के अंदर हमने घी डाल दिया है। तो अभी हम इसको थोड़ा गर्म करने के बाद इसमें प्याज का पेस्ट डालेंगे। प्याज को मैंने सिल पे पीस लिया, हल्का फुल्का सा, मुकम्मल पेस्ट नहीं उसका बनाया। आप चाहें तो ग्राइंडर में भी उसको ग्राइंड कर सकते हैं। तो इस तरह से घी गर्म हो जाने के बाद हम इसके अंदर प्याज का पेस्ट डाल देंगे। तो ये देखें, इसमें प्याज डाल दी है मैंने, और हम इसको हल्का हल्का सा फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर ना चेंज हो जाए, तब तक आप इसको फ्राई करें। और ये आज बहुत ही मज़े की रेसिपी मैं आपको बताने वाली हूँ। ईद के स्पेशल पहले खानों में से ये खाना शामिल है। सबसे पहले कलेजी ही बनती है। तो आप लाजमी इस वीडियो को देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो साथ साथ व्यूअर्स, मैं आपको एक सजेशन भी देती जाऊं कि ईद के दिनों में बहुत ज़्यादा खाने बनते हैं, स्पेशली गोश्त, मटन वगैरह। तो आपको मैं अपनी तरफ से एक एडवाइस करूंगी कि आप ईद से 2 दिन पहले तकरीबन लहसुन खूब सारा छील के रख लें, अदरक का पेस्ट बना लें, सब्ज़ मिर्चों को पीस के रख लें। ये ख़ास मसाले हैं जो कि टाइम बहुत ज़्यादा लेते हैं। जब हम खाना बनाने लगें तो ईद के दिनों में तो इतनी गहमा गहमी होती है, फ्रेंड्स का और फैमिली का आना जाना लगा रहता है, तो इसलिए फिर बहुत ज़्यादा जल्दी होती है खानों में। तो आपको इसका बहुत फ़ायदा होगा। तो अभी देखिएगा कि माशाल्लाह से हमारे प्याज का कलर जो है तकरीबन गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन का पेस्ट। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये लहसुन का 1 चम्मच पेस्ट मैंने इसमें ऐड कर दिया है, और अब इसको हम भून लेंगे अच्छी तरह से। इसको हम लोग भूनेंगे अच्छी तरह से, लहसुन की स्मेल ख़त्म होने तक इसको भूनेंगे। और यूँ इस तरह से आप देखें कि जब इसका भी कलर चेंज हो जाए और इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए लहसुन की ख़ास तौर पे, तो उसके बाद हम मज़ीद आगे वीडियो को चलाएंगे। मज़ीद आपको मैं बताऊंगी कि आगे क्या क्या करना है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आ रही होगी। मैं बार बार आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको ईद की बहुत ख़ास डिशेस मिलने वाली हैं इंशाल्लाह ताला। तो आप मेरे साथ रहें, मेरे चैनल को देखते रहें जी। तो व्यूवर्स, ये तकरीबन 3 से 4 मिनट हो गए हैं हमें लहसुन और ख़ास तौर पे लहसुन को फ्राई करते हुए 3 से 4 मिनट हो गए हैं। प्याज तो हम पहले से डाल चुके थे, तो अभी इसका कलर चेंज हो चुका, स्मेल ख़त्म हो चुकी। तो अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो इस तरह से ये रफली कटा हुआ एक टमाटर है दरमियाने साइज़ का। आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, वो कोई मसला नहीं है। तो आप इसको अच्छी तरह से हिलाते हुए यूँ फ्राई करें, और कोशिश करें कि ये जब तक गल जाए तब तक हम इसको हिलाते रहें और फ्राई करते रहें। ये हमारा टमाटर भी सॉफ़्ट हो चुका है व्यूअर्स। तो अभी हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे अपने बाकी के मसाला जात, जिसमें है सुरख मिर्च है, खुश्क धनिया है, ज़ीरा पाउडर और हल्दी पाउडर। ये सब हम इसके अंदर डाल के तो मसाला अच्छी तरह से तैयार कर लेंगे, भून लेंगे इसको। बहुत अच्छी तरह से आपने मसाले को भूनना है, तो इंशाल्लाह ताला आपका खाना बहुत ही मज़े का बनेगा, और यकीनन सब उंगलियां चाटते रह जाएंगे। ईद का पहला खाना बहुत स्पेशल होता है, तो इसका बहुत ज़बरदस्त सा इंतज़ार किया जाता है सुबह से लेके
اس کھانے کے لیے سب ویٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ اس کو اچھی طرح سے پکائیے گا اور میرے میتھڈ کو فالو کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ سب انگلیاں ہی چاٹتے رہ جائیں گے۔ تو ویورز اس طرح سے ہم مسالے کو بھونیں گے اور بھونتے رہیں گے۔ ابھی آپ کو مسالہ جو کافی حد تک کھڑا کھڑا سا نظر آ رہا ہوگا، ہر چیز اس میں ایکسپلین ہو رہی ہے کہ کیا کیا کچھ ڈالا ہوا ہے، لیکن جب یہ سالن تیار ہوگا تو آپ یقین کریں کہ اتنا خوبصورت مسالہ تیار ہوگا۔ آپ سٹارٹنگ میں دیکھ چکے ہوں گے کہ بہت ہی زبردست، بہت ہی مزیدار سا ہمارا کلیجی کا سالن آج تیار ہوا ہے۔ تو ابھی اس کو تھوڑا سا پانی لگا کے میں نے تو ضرورت محسوس کی تو اس لیے پانی لگا دیا، آپ بھی لگا سکتے ہیں۔ اس کو ہلکا سا دم پہ لگاؤں گی تاکہ ہمارا مسالہ اور مزید سافٹ ہو جائے۔ تو یہ دم سے لگانے کے بعد یہ دیکھیں میں نے کھولا ہے اس کو تو کتنا زبردست سا مسالہ تیار ہو چکا ہے الحمدللہ سے۔ ابھی ہم اس میں کلیجی ایڈ کریں گے، تو یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کلیجی میں نے اس میں ایڈ کر دی ہے۔ تو کلیجی میں نے بہت اچھی طریقے سے دھوئی ہے اور دھونے کا طریقہ بھی آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا، اس کا لنک ملے گا، آپ لازمی وہ ویڈیو دیکھیے گا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پسند آئے گی وہ ویڈیو بھی، کلیجی دھونے کا خاص طریقہ بتایا گیا ہے، وہ بھی آپ لازمی دیکھیے گا۔ تو ماشاءاللہ سے دیکھیں میرے منہ میں پانی آ رہا ہے، ماشاءاللہ سے ہمارا سالن اتنا خوبصورت بن رہا ہے، اتنا مزے کا، اتنا لذیذ کھانا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ بنائیے گا، آپ کو بہت پسند آئے گا۔ تو یوں اس طرح سے ہم کلیجی کو بھون لیں گے۔ یہ تو ابھی ایک سائیڈ ہے اس کی، ہلکا ہلکا سا اس کا کلر بھی چینج ہو رہا ہے اور دیکھیے آپ سبحان اللہ کتنا خوبصورت کلر نظر آ رہا ہے۔ ابھی آپ امیجن کریں کہ یہ ابھی آن پروسیس ہے تو کتنا پیارا لگ رہا ہے، تو بن کے کتنا خوبصورت لگے گا۔ تو یہ دیکھیں ہم اس کو ہلکا ہلکا سا ہلائیں گے تاکہ نیچے لگ کے جل نہ جائے۔ تو یہ دیکھیں ابھی آپ یہ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ یقیناً انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ بھی پسند آئے گی چیز کہ ہماری کلیجی بالکل بھی بلیک نہیں ہے، اس کا ہلکا ہلکا سا یلو سا کلر اور زبردست سا کلر ہے۔ یہ دیکھیے گا کہ ماشاءاللہ سے کتنا خوبصورت اس کا کلر ہے۔ جیسے لوگ کمپلین کرتے ہیں کہ کلیجی بلیک ہو جاتی ہے پکنے کے بعد، تو یہ ایسی بالکل بھی نہیں بنے گی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے یوں اس طرح سے ہم اس کو ہلاتے ہوئے بھون لیں گے، تقریباً 3 سے 4 منٹ ہم اس کو بھون لیں گے۔ بھون لینے کے بعد میں اس میں پانی ایڈ کروں گی اور پھر ہم اس کو بس پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے۔ ماشاءاللہ سے اتنی خوبصورت شکل ہے کہ کھانے کو خود ہی دل کرے گا۔ ابھی اس کو تقریباً 3 سے 4 منٹ ہو چکے، اب ہم نے اس میں پانی ڈالنا ہے۔ یہ دیکھیں اس میں پانی ڈال رہی ہوں، تقریباً سٹیل کا بڑا گلاس ہے تو 1.5 گلاس میں اس میں پانی ڈالوں گی اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ اسی کے اندر پک جائے گا۔ ایک دفعہ اس کو اچھی طرح ہلا کے، تو یہ دیکھیے سارے مسالوں کو ہلا کے اچھی طرح سے، تو ہم اس کو ڈھک دیں گے۔ یاد رکھیے میں نے ابھی تک اس میں نمک ایڈ نہیں کیا، تو آپ نے بھی بالکل نمک ایڈ نہیں کرنا سٹارٹنگ میں، یہ ہماری بہت بڑی غلطی ہوتی ہے۔ بیچ بیچ میں یہ دیکھیں میں نے اس کو چیک بھی کیا ہے، کھولا ہے، چیک کیا ہے، بڑے زور و شور سے بن رہی ہے ماشاءاللہ سے۔ کچھ ہی دیر میں یہ بالکل ریڈی ہو جائے گی۔ یہ آسان ریسیپی ہے اور جلدی بن جانے والی ہے، اسی لیے تو یہ عید کے پہلے دن اسپیشل ڈش سب سے پہلے تیار ہوتی ہے۔ تو دیکھیے ہم نے اس کو دیکھ لیا، اب اس میں پانی موجود ہے تو ہم دوبارہ سے اس کو ڈھک دیں گے اور پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے۔ تقریباً 30 سے 35 منٹ میں یہ تیار ہو جاتی ہے پریشر کے بغیر۔ دیکھیں میں نے اس کو بنایا اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنی خوبصورت اس کی شکل نظر آ رہی ہے، لیکن پانی ابھی بھی موجود ہے۔ تو اب ہم اس میں نمک ڈال دیں گے۔ میں نے 1 چمچ جو ہے وہ نمک اس میں ڈال دیا ہے، آپ اپنے ذائقے کے مطابق ڈالیں۔ تو اب کوئی مسئلہ نہیں کیونکہ کلیجی ہماری گل چکی ہے، اب اس میں نمک ڈال دیں گے تو یہ بالکل بھی ہارڈ نہیں ہوگی، یہ بہت سافٹ بنی ہے۔ تو پھر میں نے اس کو ڈھک کے رکھا تقریباً 2 سے 3 منٹ کے لیے، اور ابھی یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے ماشاءاللہ، اور خوشبو اتنی زبردست آ رہی ہے کہ 2-4 گھروں کو تو لازمی اٹریکٹ کرے گی۔ تو لیجئے ویورز ماشاءاللہ سے ہماری کلیجی جو ہے وہ زور و شور سے تیار ہو رہی ہے اور الحمدللہ کہ بہت پیاری خوشبو بھی آ رہی ہے۔ یہ بالکل اینڈ والے پروسیس میں ہے، ابھی ہم اس کو سرو کرتے ہوئے بھی آپ کو دکھائیں گے گارنشنگ کے ساتھ، تو انشاءاللہ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے گا۔
یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے یہ ہماری فائنل لک اس کی نکل آئی ہے. اس نے گھی بالکل چھوڑ دیا ہے اور زبردست سا کھانا ہمارا تیار ہو گیا. امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو لائک کریں. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. آپ سب کے چینل لائک کرنے کا بھی بہت بہت شکریہ. تو ابھی ہم اس کو یوں ڈونگے میں نکال کے سرو کریں گے. تو لیجئے بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سالن نکال رہی ہوں اور ماشاءاللہ سے دیکھیں آپ, کیا بات ہے, سبحان اللہ, کتنی خوبصورت شکل ہے کلیجی کی. تو امید کرتی ہوں آپ کو بہت پسند آئے گی. آپ بھی لازمی ٹرائی کریں. سٹیم بھی نکل رہی ہے گرما گرم کلیجی کے ساتھ. آپ صبح صبح پہلا کھانا کھائیں گے عید کا انشاءاللہ تعالی. یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت شکل نظر آ رہی ہے اور کھانے میں بہت لذیذ ہے. یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے کھانے کی شکل اچھی ہو تو کھانا کھانے کو خود ہی دل کرتا ہے. ابھی ہم اس کی دھنیے کے ساتھ گارنشنگ کریں گے اور کچھ سبز مرچیں بھی چھڑک دیں گے. تو دیکھیے ماشاءاللہ سے کتنا خوبصورت ہمارا آج کا کلیجی کا سالن بالکل تیار ہے. تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. آپ جہاں بھی رہیں خوش رہیں. ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ انشاءاللہ تعالی پھر دوبارہ سے حاضر ہوں گی کسی نئی ڈش کے ساتھ.